بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلے وار پروگرام حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے لمحہ فکریہ کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج اس سلسلے کی اگلی قسط کا ہم آغاز کرتے ہیں۔ اگر یزید ابن معاویہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں اپنے والد کی بات مان لیتا تو شاید صدیوں کی لڑائی اور تقسیم سے بچا جا سکتا تھا، لیکن وہ مکرانہ اور شاطرانہ چالے چلنے میں اپنے والد سے بھی کئی قدم آگے تھا، کیونکہ اس نے اپنے باپ کو سب کچھ کرتے ہوئے دیکھا تھا۔ حضرت معاویہ کی جس بیماری سے موت واقع ہوئی وہ ان کے پشت میں دبولے کے گھوڑے سے ہوئی۔ کہا جاتا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے اپنے ایک صحابی حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ کو 12 منافقین کے نام بتائے تھے اور ان سے ان ناموں کو کسی پر ظاہر کرنے سے منع فرما دیا تھا، لہذا حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ کبھی ان منافقین کے جنازوں میں نہیں جاتے تھے اور ان سب منافقین کی موت دبولے کے پھوڑے سے ہوتی تھی، جو بہت اذیت ناک ہوتی ہے۔ یہی وجہ تھی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کبھی اس صحابی کا جنازہ نہیں پڑھاتے تھے جس کے جنازے میں حضرت حذیفہ بن یمان شریک نہ ہوتے تھے، کیونکہ ان کو بین یقین ہوتا تھا کہ یہ منافق ہے۔ حضرت معاویہ کی موت پر بھی حضرت حذیفہ بن یمان زندہ تھے، مگر ان کے جنازے میں شریک نہیں ہوئے اور بہانہ کر دیا، جبکہ حضرت معاویہ کی موت بھی دبولے کے پھوڑے سے واقع ہوئی تھی۔ اس بات کا ذکر تاریخ میں آتا ہے کہ حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے دور خلافت میں یہ سوال کیا تھا کہ میری خلافت میں میرے مقرر کردہ گورنروں میں کوئی منافق تو نہیں، تو حضرت حذیفہ بن یمان نے نام بتانے سے گریز کیا تھا، صرف اتنا کہا کہ ان میں سے ایک منافق ہے۔ یاد رہے کہ اس وقت مصر کے گورنر حضرت معاویہ تھے۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔